अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, खुश आमदीद। आप देख रहे हैं प्रोग्राम मुकाबिल। मैं हूं लीना शिगरी। इस्लामाबाद स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं हारून रशीद साहब और उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं उवैस तौहीद साहब। नाज़रीन, हज़्ब इख्तिलाफ़ की सियासत की अंदरूनी कहानी क्या है, आगे कुआं पीछे खाई, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी क्या करेगी और नून लीग ऐसे में कहाँ खड़ी है, साथ साथ इस्लामोफोबिया का सदेबाब करने के लिए क्या महातीर, अर्दगान और इमरान एक आज़ाद चैनल आलमी सतह पर बना सकते हैं, क्या ये प्रैक्टिकल है, और एशियन डेवलपमेंट बैंक की हालिया रिपोर्ट, क्या पाकिस्तानी मईशत अभी तक दलदल में है, आगे क्या नज़र आ रहा है मईशत के हवाले से, इस हवाले से बात होगी। हारून साहब, गुफ्तगू का आगाज़ इस बात से कि कोई ख़बर आपके पास है? ये बड़ी खबरें हैं जनाब। एक तो ये है कि एक धमाका होते होते रह गया, एक बड़ी खौफनाक चीज़ होती और फिर उस पर यू टर्न भी लिया जाता। बच गए। खान साहब ने जाने से पहले एक ब्रीफिंग ली, 2 ब्रीफिंग्स ली। सिविल सर्विस में और पुलिस में इस्लाहात की जाएँ, उस पर आर्डिनेंस तैयार हो गया, उसको जारी करने का फ़ैसला हो गया। उस फैसले के तहत डिप्टी कमिश्नर को ऑल पावरफुल होना था, जैसे 1861 में वो होता था अंग्रेज़ों के ज़माने में, और उसको पुलिस पे छापे मारने थे, पुलिस पे थानों पे इंस्पेक्शन करनी थी, पैरेलल पुलिस बननी थी। और ये जो पुलिस इस्लाहात का मौजूदा अमल है जो 2 जगह पे हो रहा है, एक पंजाब पुलिस में पुलिस रिफॉर्म्स कमेटी है, वो कुछ काम कर रही है, एक चीफ जस्टिस साहब की बनाई हुई कमेटी है जिसमें परसों 5 आईजी और 6-7 रिटायर्ड आईजी थे, और चीफ जस्टिस की मौजूदगी में 2.25 घंटे की मीटिंग हुई। ये भी जाती भाड़ में और रिफॉर्म्स कमेटी जब वो भी जाती भाड़ में, और 2002 का पुलिस हेडर भी जाता भाड़ में। और जो उस पर काम कुछ अच्छे भी हुए ना, कंप्यूटराइज हुई हैं चीज़ें, कोई सिस्टम्स डेवलप हुए हैं, वो भी सब जाता, गारत हो जाता। और डिप्टी कमिश्नर साहब दम दरा रहे होते, और हम ये प्रोग्राम करने से पहले ये पूछते कि डिप्टी कमिश्नर साहब का मिजाज कैसा है, और वो हमें इजाज़त देते हैं बात करने के। नहीं, वो आखिरी वक्त पे किसी ने समझाया कि हुजूर ये बड़ी तबाही आएगी, चुनाते जाते जाते उन्होंने रोक दिया। यानी ये चंद बातें आपको बताई हैं, मतलब इसमें इतनी खौफनाक तफसीलात हैं। आर्डिनेंस तैयार था, नोटिफिकेशन नंबर मेरे पास है, लिखा हुआ इस वक्त भी मौजूद है, मेरे मोबाइल में है। और वो आईजी से 2 सितंबर को ब्रीफिंग ली थी पंजाब के, लेकिन वो पुलिस रिफॉर्म्स कमेटी का आखिरी इजलास 2 फरवरी को हुआ था। इसके बाद मतलब कोई इंटरेस्ट ही नहीं है। मतलब हालत ये है कि जो आदमी मशवरा देता है वो मान लेते हैं, जो आखिरी आदमी मशवरा देता है वो मान लेते हैं। वो खुदा का शुक्र है कि आखिरी आदमी कोई सेंसिबल था, उसने कहा हुजूर वाला बड़ी तबाही आएगी, इतना बड़ा यू टर्न लेना पड़ेगा कि सारी दुनिया उस पर हंसेगी, चुनाचे रुक गया। फिलहाल तो इतनी खबर है, अगर आपको तफसीलात से गरज है तो फिर मैं किसी वुड यू लाइक टू ऐड? देखिए, एक तो सबसे बड़ी बात होती है, हम हमेशा ये मानते हैं कि आपके एक इक़्तिदार का, आपका एक करियर का एक हिस्सा होता है। वंस यू हैव प्लेड योर इनिंग्स, यू हैव प्लेड योर इनिंग्स। जो डॉक्टर इशरत हुसैन साहब हैं, बहुत ही काबिल आदमी हैं, पढ़े लिखे आदमी हैं, लेकिन अब एक उसके अंदर रिफॉर्म्स की टास्क फोर्स का उन्हें ऐड बनाया है। वो मैं नहीं समझता कि कोई बहुत रेवोल्यूशनरी चेंजेस ले आएंगे, जिस तरह खालिद मकबूल सिद्दीकी आईटी के अंदर कोई रेवोल्यूशन नहीं ले आएंगे, इस तरह वो नहीं लाएंगे। तो चलाना सीख रहे होंगे ना तो मेरे जितने। तो डॉक्टर इशरत साहब ने आईबीए को टर्न अराउंड किया, उन्होंने उनके हिस्से में, लेकिन एक ही किताब के अंदर, उनकी किताब मैंने पढ़ी है और मैं बार बार वो कहता हूँ, उन्होंने 3 लोगों की तारीफ की है। और देखिए, एक तरफ उन्होंने मुशर्रफ साहब की तारीफ की, एक तरफ शहबाज शरीफ साहब की एडमिनिस्ट्रेशन की तारीफ की है, और फिर वो इमरान खान साहब के साथ हैं, काबिल एहतराम हमारे लिए हैं, लेकिन टास्क फोर्स का एक थिंक टैंक बना के बिठा ये इशरत हुसैन की मेरे नहीं ख्याल ब्रीफिंग थी, ये कोई और ही फनकार था सर। वो पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन में चलेगा तो ये कोई शब्दाबाज था। लेकिन जो पुलिस रिफॉर्म्स की जो बात कर रहे थे अभी हारून साहब, उसमें 2 मुख्तसर सी बातें ऐड कर दूं कि जो चीफ जस्टिस की सरबराही में सारे आईजीज आए जो बता रहे थे, उसमें 2 बड़ी अहम बातें उन्होंने कहा। तो एफआईआर के इंदराज का जो तरीक़ाकार है उसको वज़ह करे, और उसके अंदर किसी मासूम को, जिस तरह एक होता है ना कि एफआईआर पे ही सारा कुछ होता है, करेंगे, मैं कुछ चीजें आपको बताऊं जरूर, ठीक है। और दूसरा उन्होंने कहा जिस तरह दहशतगर्दों को ये छुट जाते हैं, वो किस तरीके से छुट जाते हैं। मियां चन्नू का केस है जिसमें 2900 किलोग्राम का मवाद फट गया था, वो भी छुट गया। तो लेकुनाज जो है उसको भी करें। तो पूरा नेशनल पुलिस ब्यूरो को उन्होंने हिदायत दी है
کہ آپ ایک یونیفارمٹی کے ساتھ اور ایس پی کی سربراہی میں ہونا چاہیے. تو یہ جو پولیس ریفارم چلیں کی بات انشاءاللہ ہوئی اس پہ جب جیسی بات ہوتی ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کا سٹانس کیا ہے ہارون صاحب؟ بلاول بھٹو نے کافی جارحانہ انداز میں انہوں نے کہا کہ جی جنوری تک اگر یہ حکومت یہ نہ ختم ہوئی تو پھر تو جیلے ملک بھر میں نکل آئیں گے, راولپنڈی تک کا روک دیا جائے گا. اس کو یوں دیکھ لیں کہ اپوزیشن کون سی پارٹی کیا کر رہی ہے, میڈیا کیا کر رہا ہے اور حکومت کیا کر رہی ہے, اس میں کیا رویے ہیں, اور پھر نتیجہ آپ خود اخذ کر لیں. جنرل کیانی ایک بڑی اچھی بات کہتے تھے, کسی کو قائل کرنے کی کوئی ضرورت نہیں, سارے فیکٹس کسی کے سامنے پیش کر دیں اور اسے نتیجہ اخذ کرنے دیں. اگر آپ کے پاس فیکٹس ہیں تو آپ کو کیا پڑی ہے کہ کسی کو قائل کرنا, تو لوگوں پہ ہم چھوڑتے ہیں کہ وہ نتیجہ اخذ کر لیں. دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ ڈائلما میں ہے, شدید مخمصے کا شکار ہے, رنج میں ہے, غصے میں ہے, ڈپریشن میں ہے. 3 کیفیات سے بھئی وقت گزر رہی ہے. زرداری صاحب کی ٹیکنیک یہ ہے کہ دباؤ ڈالو, دھمکی دو, بلیک میل کرو, خوف زدہ کرو, اور مذاکرات بھی کرو, اور دلیل بھی دو, اور سمجھاؤ بھی, منت سماجت کی ضرورت ہے وہ بھی کرو, مقصد حاصل ہونا چاہیے کسی طرح بھی. انہوں نے یونیورسٹیوں اور کالجوں میں نہیں پڑھا ہے, وہ کتابیں نہیں پڑھتے, انہوں نے گلیوں میں پڑھا ہے کہ کامیابی کیسے تھی. وہ ڈونلڈ ٹرمپ, ایک مضمون آپ کو دوں گا یہاں سے فارغ ہونے کے بعد, ڈونلڈ ٹرمپ کا دادا کیا کرتا تھا, باپ کیا کرتا تھا, ایک پورا جرائم پیشہ خاندان ہے, اس کی لیگیسی ہے, اس سے لوگ امریکہ کے صدر بھی ہو جاتے ہیں اس ٹیکنیک سے. دنیا میں کامیابی کے یہی دھندے ہیں, طریقے. وہ بلاول چاہتا یہ ہے, اسے کہا جا رہا ہے کہ ایک دن خوب جھنجھوڑ کر رکھ دے ملٹری لیڈرشپ کو, اسٹیبلشمنٹ کو اور حکومت کو, اور پھر بعد میں اس کی دباؤ میں مذاکرات کیے جائیں. لیکن جس طرح کی وہ باتیں کرنا چاہتے ہیں جو ان کے والد صاحب کبھی کرتے تھے, نشر ہو جاتی تھی, اب نشر ہی نہیں ہو سکتی, چھاپی نہیں سکتی, اس لیے کہ وقت گزرنے کے ساتھ ایک تو حکومت اتنی آزادی دے نہیں رہی, اس کی گرپ قائم ہو گئی ہے کافی, اور دوسری یہ ہے کہ میڈیا بھی میچورٹی کی طرف جا رہا ہے. دیکھیں نا وہ نائب کے چیئرمین کے بارے میں کالم چھپا تو کتنا بڑا ہنگامہ ہوا تھا. غیر ذمہ دارانہ چیزیں جو ہیں وہ نہیں چھپ سکتی ہیں, سلیقے سے کہی ہوئی بات لکھی بھی جا سکتی ہے, کہی بھی جا سکتی ہے. روز ہم کہتے ہیں ہمیں کوئی خطرہ نہیں ہے, آزادی صحافت آف کورس محدود ہوئی ہے, لیکن مجھے کبھی سے ڈر نہیں لگتا. بات کہنے کا صرف انداز بدل جاتا ہے. یہ انداز بیچارے بلاول کو کہاں سے آئے, اور زرداری صاحب تو ویسے ہی ڈپریشن میں ہیں, چائے کی پہلی اس طرح اٹھاتے ہیں 3-4 کوششوں کے بعد, تو وہ دباؤ ہے. باقی وہ اس میں گھراؤ میں نہیں جائیں گے. یہ چودھری منظور حسین نے کہہ دیا, قاہرہ نے کہہ دیا, آج قاہرہ نے کہا ہے, 2-3 دفعہ چودھری منظور حسین کہہ سکے, اور یہی پیپلز پارٹی کی نمائندگی کرتے ہیں. جو کچھ ہوتا ہے, جو زرداری صاحب سوچتے ہیں, اور جو پارٹی کی اسٹریٹجی ہے. دوسری طرف ہے مولانا فضل الرحمان. مولانا فضل الرحمان کو ہر حال میں فائدہ ہے. ارے بھائی کوئی پولیٹیکل سپیس مل جائے گی, کوئی چرچا ہو جائے گا, کوئی پروپیگنڈا ہو جائے گا. اگر تو حکومت گرانے میں کامیاب ہو گئے تو کیا کہنے, جو مشکل کام ہے, ظاہر آسان کام تو نہیں ہے. اور اگر اس کے نتیجے میں اسٹیبلشمنٹ سے ڈیل ہی ہو جائے, کوئی سپیس ہی مل جائے, یا کوئی مطلب یہ کہ ان کا کوئی سیاسی قاضی بن جائے تو فائدے میں ہے. تیسری طرف ہے نون لیگ. نون لیگ میں ایک صاحب ہے, ان کا نام ہے شہباز شریف. ٹھیک ہے جی, وہ لجاجت سے بات کرتے ہیں, وہ مفاہمت کے لمبردار ہیں. ان کو کہنا چاہیے, اصل میں پاکستان نیلسن منڈیلا زرداری کو تو ایسے ہی کہتے ہیں. نیلسن منڈیلا صاحب کی کوشش یہ ہے, بالکل میں صاف الفاظ میں آج آپ کو بتا رہا ہوں, کہ وہ کسی نہ کسی طرح وزیر اعظم بن جائیں. یہ پہلی مرحلے پہ وزیر اعلیٰ بن جائیں, وزیر اعظم بن جائیں, وہ وفاداری کا یقین دلا رہے ہیں. ایک کام یہ ہو رہا ہے. دوسری طرف نواز شریف صاحب, وہ کہتے ہیں گرمیاں تو گزر گئی, تو سردیاں تو اتنی مشکل نہیں ہوتی, حکومت ان پاپولر ہو رہی ہے. اسٹیبلشمنٹ وقت کے ساتھ یہ بالکل صحیح تجزیہ ہے کہ وہ غیر جانبدار ہوتی جائے گی نسبتاً, بہت زیادہ نہیں, اور مہنگائی بڑھے گی اور بے روزگاری بڑھے گی, تو دیٹ ول دا ٹائم ٹو اسٹرائک. وہ انتظار کر رہے ہیں. اویس توحید صاحب, بلاول بھی کہہ رہے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان سے اس احتجاج میں شرکت کے حوالے سے بات کر رہے ہیں, یعنی کہ ابھی بھی نہیں. دیکھیں قاہرہ صاحب اور چودھری منظور صاحب نے اب بات کی ہے, ہم نے اسی پروگرام میں 1 ہفتہ پہلے بات کی تھی, اور اس کی وجوہات بھی دی تھی کہ کیوں نہیں جانا چاہ رہے اور کیوں نہیں جائیں گے, اور بلاول بھٹو کا کیا اسٹانس ہے اور پیپلز پارٹی کا کیا اسٹانس ہے, اور ایک طرف کنواں ایک طرف کھائی, یہ بھی ہم نے بات کی تھی اس کی تفصیل سے. دیکھیں پیپلز پارٹی کو انالائز کرنے کا اگر ہے کہ وہ کیوں اس صورتحال میں ہے,
تو یہ پیپلز پارٹی نہ بھٹو والی پارٹی ہے، نہ یہ پیپلز پارٹی بے نظیر بھٹو والی پیپلز پارٹی ہے. یہ پیپلز پارٹی مزاحمتی پارٹی جس کی تاریخ ہے، آمریت کے خلاف ان کی مزاحمت کی تاریخ ہے، وہ یہ پارٹی اب نہیں ہے. یہ سمجھوتوں اور مجبوریوں کی ماری پارٹی نظر آتی ہے. اس کے اندر دو سوچیں ہیں جس طرح نون لیگ کے اندر ہے. بلاول بھٹو کی جس تقریر کی بات کر رہے ہیں، کل وہ سکھر کے اندر انہوں نے وہ تقریر کی اور بہت ہی زیادہ ہارڈ ہٹنگ کی ہے انہوں نے تقریر خورشید شاہ صاحب کی رہائش گاہ کے آگے. بلاول بھٹو چاہ رہے ہیں کہ وہ زرداری اور اس چھاپ سے نکلیں، ایک جارحانہ انداز کریں، لیکن اگر بلاول بھٹو صاحب کے لیے ممکن نہیں ہوگا، کیونکہ جب تک ان کے والد زرداری صاحب اور فریال تالپور کے اوپر جو کرپشن کے مقدمات ہیں اور کرپشن کی جو پرسپشن ہے اس کے سائے تلے وہ کبھی بھی اپنی سیاسی منزل نہیں کر پائیں گے. تو یہ ایک ڈائلما ہے. اور اس وقت پیپلز پارٹی جو ہے وہ دیکھیں نا کانٹرڈکشنز کیا ہیں. مرکز میں حکومت بھی نہیں گرانا چاہتے، سندھ حکومت کو بھی بتانا چاہتے ہیں، سندھ حکومت کو بچانا چاہتے ہیں، اور چیف منسٹر بھی بدل نہیں چاہتے. چیف منسٹر کو اگر نیب جیل بھی بھیج دے تو وہ کہتے ہیں نہیں وہ وہیں سے کرے گا. یہ عملاً طور پہ پاسبل نہیں ہے. دوسری طرف جو پیپلز پارٹی کا جو ڈائلما ہے وہ یہ کہ جو ان کے ورکرز ہیں وہ بھی ڈیوائیڈڈ ہے. وہ مزاحمت والے اب نہیں ہیں. ایک تو بھٹو کے چاہنے والے وہ جب سے ان کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، مجبوری کے تحت جڑے ہوئے ہیں، وہ تو کہہ رہے ہیں کہ میں ورکرز روک کے رکھے ہوئے ہیں. نہیں لیکن دیکھیے وہ تو نکلنا چاہتے ہیں ورکرز. نہیں وہ کہتے ہیں کہ ہم نے انور مجید یا غنی مجید کے لیے تو نہیں ہم نے مزاحمت کرنی. یہ پیپلز پارٹی وہ پیپلز پارٹی نہیں ہے. اس کے خد و خال تبدیل ہوئے ہیں اور بلاول بھٹو کے ساتھ ایک ہوپ ہے. لیکن جو زرداری کا مائنڈ سیٹ ہے، جو میری ان کے قریبی لوگوں سے بات ہوئی ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ اس وقت جو لڑائی ہے وہ اس لڑائی میں پیپلز پارٹی کو نہیں جھونکنا چاہتے. وہ کہتے ہیں یہ لڑائی پنجاب میں لڑائی ہے، یہ لڑائی، اور اس لڑائی کے اندر اگر پیپلز پارٹی کو جھونکیں گے، یعنی کہ مولانا کے دھرنے میں بھیجیں گے اور اسلام آباد بھیجیں گے، تو نون لیگ کو فائدہ ہونا ہے، کیونکہ پیپلز پارٹی وائپ آؤٹ ہو گئی ہے پنجاب سے. تو وہ نون لیگ کے فائدہ نہیں چاہ رہے اس وقت، اور پارٹی کو واقعی میں پارٹی کو فائدہ بھی نہیں. جو بلاول سے ہماری ملاقات ہوئی تھی وہ بھی یہی بات ہو رہی تھی کہ وہ فریش الیکشن کی بھی اس میں بھی نہیں ہے، کیونکہ فریش الیکشن ایک تو الیکٹورل ریفارمز کا وہ لے رہے ہیں چھتری، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ابھی ان کو پارٹی کے لیے ایک منزل ڈھونڈنا بڑا مشکل کام لگ رہا ہے اس وقت پیپلز پارٹی کے لیے. نون لیگ کے لیے پھر بات کرتے ہیں، لمبی بات نہ ہو جائے. ہارون صاحب، ڈیل کی بات کو بھی بلاول نے رد کر دیا، لیکن آن دی ادر ہینڈ نون لیگ کے حوالے سے جو کس نے رد کر دیا؟ میں آپ سے کہا ان کے بیانوں کو نہ جائیں بٹوین دا لائنز پڑھ کر. کس نے رد کر دیا؟ ڈیل ان کو ملے تو ایسا ہے جیسے مجھے تھوڑی دیر پہلے بھوک میں لگی ہوئی تھی تو مجھے کسی نے کھانا بھیجا، تو میں اس وقت کھانا میری اتنی بڑی پرائرٹی تھی نا، میں آپ سے بات کرنے کے لیے تیار تھا ان سے بات کرنے کے لیے. ڈیل کی تو انہیں اتنی شدید ضرورت ہے کہ اس سے زیادہ ان کی کوئی خواہش نہیں ہے. دیکھیں وہ نواز شریف ڈٹ گیا ہے. نواز شریف جس کو اس کے لیے ضد کا لفظ استعمال کیا اپنا شیخ رشید صاحب نے، وہ سمجھتا ہے دیکھیے اس سے کیا مطالبہ ہے، پیسے دو، کرپشن تسلیم کرو، ملک سے باہر چلے جاؤ، صاحبزادی کو بھی لے جاؤ. ان دیٹ کے شہباز شریف پہ غور ہو سکتا ہے، یا شہباز شریف بھی نہیں اس کی پارٹی پہ. میرا ویسے ذاتی خیال یہ ہے کہ اگر کوئی وزیر اعظم نون لیگ میں سے بنا نا اس وقت، تو یہ بہت قبل از وقت ہے یہ بات کرنا. اللہ جانے نون لیگ کا بنتا کیا ہے. بہت سے لوگ تو یہ سمجھتے ہیں کہ اس کا وقت ہی ختم ہو گیا، ہر چیز کی ایک عمر ہوتی ہے. تو وہ شاید خاقان عباسی ہوگا جو ایکسیپٹیبل ہوگا اسٹیبلشمنٹ کے لیے بھی، اس لیے کہ کوئی اس نے مخالفت کی ہے، تنقید کی ہے، مذمت کی ہے، لیکن وہ کوئی اس نے وہ نہیں کیا، اپنا دشمنی نہیں کسی سے مول لی، غیر ذمہ دارانہ حرکت کوئی نہیں کی. اور اب وہ کہتا ہے جو خط اس نے لکھا ہے کہ میرے خلاف سرکاری گواہوں کو، اپنا سرکاری افسروں کو وعدہ گواہ بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے، جھوٹے گواہ بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے. صحیح ہے یہ غلط ہے یہ الگ بحث. اس کا ایک ذمہ دارانہ ایٹیچیوڈ تھا، ٹھیک ہے. اور اگر کرپشن اس پہ ثابت نہیں ہوتی تو وہ لیڈر کے طور پہ مرج ہوگا. شہباز شریف صاحب کا خرچ ہو چکے ہیں، نواز شریف صاحب بھی خرچ ہو چکے ہیں. مریم لیڈر بن سکتی ہیں، لیکن مریم جو نفرت اور نخوت ہے اس سے اوپر اٹھ کے لیڈر بنیں گی نا جی. وہ زمانہ ختم ہو گیا. اب یہ اس طرح کی شبدہ بازی کی نہیں رہی. روز لوگ ٹاک شو سنتے ہیں، چاہے ان کا معیار بہت اچھا بھی نہ ہو، لیکن سنتے ہیں، سمجھتے ہیں. اب آ جائیں جرنلزم پہ. جرنلزم میں آپ دیکھیں کیا ہو رہا ہے. شاہ محمود نے ضرور کوشش کی ہے وزیر اعظم بننے کی، میری پکی اطلاع ہے، یعنی لابنگ کی ہے. کوشش کا لفظ شاید زیادہ کچھ ہو، لابنگ کی ہے ملک سے باہر.
اور شہباز شریف اور نون لیگ نے، اور انہوں نے کہا ہمارے لیے ایکسیپٹیبل ہے پیپلز پارٹی نے، اگر عمران خان کو ہٹا دیا جائے، عمران خان کو یوں ہی ہٹایا جا سکے، یہ اتنا ہی آسان ہے، اس کی پارٹی سے چھوڑ دے گی، کوئی سمپل تو نہیں ہے بات تو، لیکن وہ خود بھی خواہش مند ہیں. مگر اس کو بہت اجاگر کون کر رہا ہے؟ اس کو اجاگر کا خود نون لیگ والے خبریں پھیلا رہے ہیں، خود پیپلز پارٹی والے خبریں پھیلا رہے ہیں. ہمیں کہاں سے پتہ چلا؟ مجھے تو ویسے پی ٹی آئی کے لیڈروں سے پتہ چلا، کیونکہ ابھی تک باوجود اس کے کہ عصر حاضر کا امیر تیمور نعیم الحق جو ہے اس نے بڑی کوشش کی، مگر مجھ سے تو بات کرتے ہیں 20 برس، ان سے 25 برس میرا رابطہ رہا. لیکن آپ کہہ رہے ہیں پیپلز پارٹی اور نون لیگ پھیلا رہے ہیں. نہیں وہ بھی پھیلا رہے، اجاگر کر رہے ہیں، بات تو ہے ہی. وہ عرب شاعر نے کہا تھا جیسے کھنڈرات کو بارش اجاگر کر دیتی ہے. دیکھیے نا، ایک عبارت ہوتی ہے، اس کے اوپر پینسل آپ پھر دو، اجاگر کرنا بھی ایک عمل ہوتا ہے کسی چیز کو نمایاں کرنا. پر اتنی اب آپ جرنلزم کو دیکھ لیں، 4 طرح کے اخبار نویس. ایک اخبار نویس میں جو ہیں عمران خان کے خلاف، وہ کہے اللہ ایک ہے، وہ کہیں گے یہ کوئی چکر چلا رہا ہے، ٹھیک ہے. ایک وہ ہیں جو ناراض ہو گئے، اب نام لینے کی ضرورت نہیں، سب کے سامنے وہ چہرے آ جائیں گے، جو ناراض ہو گئے. سر کچھ عرض کروں، بس ختم کر دو. جی، وہ ناراض ہو گئے. ایک ہیں اس کے حامی، اب وہ پسپا ہو رہے ہیں، ان کا رویہ معذرت خانہ ہو گیا. ایک ہے اعتدال پسند. اعتدال پسند کی رائے بھی غلط ہوتی ہے بعض اوقات، ایشو ٹو ایشو رائے دیتے ہیں کہ ویسے صاحب نے رائے دی، ایک میں نے دی، ہو سکتا ہے ان کی صحیح ہو، میری غلط ہو. انہیں بھی گالیاں پڑ رہی ہیں پی ٹی آئی سے، خوف کا ہتھیار استعمال کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. میڈیا کو اوفینڈ کر لیا ہے. جب بڑا کرائسس آئے گا تو میڈیا عمران خان کے ساتھ نہیں ہوگا. جو ساتھی ہیں وہ پسپا ہو چکے ہوں گے، جو معتدل مزاج ہیں وہ اس کا ڈیفینڈ کیوں کریں گے، جو بغض میں ہیں وہ بغض میں ہیں. ٹھیک ہے نا جی، ٹھیک ہے. آپ کہہ رہے ہیں بڑا خطرہ آئے گا، میڈیا ان کے ساتھ نہیں کھڑا ہوگا. میڈیا پہ چھوڑیں، میڈیا پہ تو خیر انہوں نے بات کی ہے. میں جو میڈیا پہ میں نہیں سمجھتا کہ ہر چیز جو ہے وہ ایک میڈیا جو پولرائزڈ اس جو سوسائٹی ہے اور پولرائزڈ جو سیاست ہے اس کی عکاسی کر رہا ہے. اور انتشار جو آپ ٹی وی سکرینز پہ نظر آتا ہے یا آپ کو اخبارات پہ نظر آتا ہے وہ اس کی عکاسی کرتا ہے. اس کی ڈیٹیل میں جانا پھر شاید کبھی جائیں گے. لیکن اویس توحید صاحب، وہ جو بات ہوئی تھی، بڑی تبدیلی کوئی متوقع ہے کیا؟ تبدیلی دیکھیں، میں معافی چاہتا ہوں. جی سر، میرا فائنل پوائنٹ یہ تھا کہ میڈیا کو بہت بے دردی سے اس وقت نون لیگ استعمال کر رہی ہے، ایکٹیو ہو گئی ہے. آپ کو ایسے کالم پڑھنے کے لیے ملیں گے جو لکھے ہوئے لوگوں کا ہی ہوتے ہیں، لیکن اس کا مرکزی آئیڈیا نون لیگ سے آتا ہے. صاحب وہ یہی ہوا ہے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ کیسے کیسے لوگ جن کے منہ میں زبان ہی نہیں تھی ایسے ایسے سخت کالم. مشرف صاحب کی حکومت کے جانے کے بعد میڈیا کو استعمال بھی کیا گیا ہے، اور میڈیا میں جرنلزم اور ایکٹیویزم کے درمیان جو ایک حاشیہ تھا لائن، وہ ختم ہو گئی ہے. تو پی ٹی آئی کو بھی برداشت نہیں اگر ان کی کرٹیسزم کرے، وہ کہتے ہیں لفافہ نون لیگ کا. نون لیگ کو آپ کریں تو بولیں گے تحریک انصاف کے ہیں یا اسٹیبلشمنٹ کے ہیں. تو ایک عجیب ہی ہجان کی کیفیت ہے، ہجانی کیفیت کے دوران میڈیا پہ اس وقت جو آپ کو نظر آ رہا ہے اس پہ اسی وجہ سے سب سے جو خراب بات ہوئی ہے اس کے اندر وہ یہ کہ لوگوں کا جو اعتماد تھا میڈیا پہ وہ ایروڈ ہو رہا ہے، وہ ہٹ رہا ہے. تو وہ سب سے تشویشناک بات ہے. آپ کے پاس ٹائم ہے تو نون لیگ پہ، ہاں نون لیگ پہ دیکھیں، نون لیگ پر میرا ماننا یہ ہے کہ شہباز شریف چاہے کچھ بھی ہو جائے، وہ مفاہمت پسند ہیں، ڈیل کے حامی ہیں، یہ ہم سب کو پتہ ہے، لیکن وہ ڈیل اس وقت تک نہیں کر سکتے جب تک ان کے بڑے بھائی نواز شریف صاحب اور بھتیجی مریم جیل میں ہیں. اگر وہ ان کو ڈچ کریں گے اور اسٹیبلشمنٹ یا کسی کے ساتھ بھی سمجھوتا کریں گے تو وہ اپنی سیاست کو دفن کریں گے، کیونکہ سپورٹ ان کو نہیں ہے. ان کے ساتھ نہ ورکر ہے نہ سپورٹر ہے، ایک بات. اور حمزہ کی بھی سیاست ان کے حال لپٹ جائے گی. دوسری بات جو یہی غالباً شاہ محمود کے ساتھ ہوگا. جی وہ تو کچھ اور کے حامی ہیں، چیف منسٹر کے لیے بھی خواہش رکھتے ہیں دل کے اندر، 5-6 لوگ ہیں. اور مجھے یہ لگ رہا ہے کہ بزدار صاحب پہ جتنا وہ اس وقت اسٹانس لیا ہوا ہے ماضی قریب میں عمران خان صاحب نے، وہ زیادہ عرصے نہیں رہے گا. انہیں تبدیل ہونا ہے، کیونکہ پنجاب کی حکومت کی پرفارمنس پہ ہی وہ تقویت بن رہی ہے نواز شریف صاحب کی. نواز شریف صاحب کہتے ہیں مجھے باعزت طور پہ رہا کیا جائے، میری بیٹی کو سیاسی کیریئر دیا جائے. جو اطلاعات ہیں حلقوں کے مطابق، میں ایسے نہیں بھاگوں گا ماضی کی طرح سمجھوتا کر کے جس طرح ماضی میں گیا تھا. میرا تو پارلیمانی کیریئر اوور ہے، لیکن مجھے رسپیکٹبل بیل چاہیے. کوٹ اینڈ کوٹ شہباز شریف صاحب نے اپنے کسی قریبی ساتھی کو کہا ہے کہ افیکٹو فیس سیونگ چاہیے. اور ایک اور نام ہے چیف منسٹر کا،
चौधरी निसार साहब का, वो भी हलकों में गर्दिश में है। अच्छा। और इमरान खान मैं साहब इसमें के तबसरा करता हूँ, अगर आपने वक्फा नहीं मुझे एक करना। वक्फा लेना है, वक्फे के बाद हारून साहब इस पर तबसरा करेंगे। नाज़रीन वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। ब्रेक से पहले जो बात हुई थी हारून साहब, चौधरी निसार साहब का जिक्र हुआ था, आप कुछ बताने जा रहे हैं। देखिए, चौधरी निसार महज एक आइडिया है, तसव्वुर है। आइडिया भी बहुत आला चीज़ होती है और हर आइडिया का एक वक्त होता है। एक वक्त उसका गुजर चुका, एक वक्त उसका आ भी सकता है, लेकिन उसके रास्ते में देख लें रुकावटें हैं। दो आदमी इस मुल्क में पॉलिटिक्स को समझते हैं सबसे ज़्यादा, और भी हैं, जर्नलिस्टों में भी ऐसे लोग हैं, सियासतदान पॉलिटिकल वर्कर्स में भी हैं। एक मौलाना फजलुर रहमान और उनसे ज़्यादा चौधरी निसार सियासत की बारीकियों को समझते हैं। टोनी ब्लेयर को हैरान कर दिया था मौलाना फजलुर रहमान ने, और सब लोग वहाँ हैरान रह गए जब उन्होंने उनसे गुफ्तगू की। दलील देने में उनका सानी नहीं है। चौधरी निसार का मसला अना का है, यानी उन्होंने चौधरी निसार ने नवाज शरीफ के खिलाफ इतनी प्रेस कॉन्फ्रेंस की कि लोग हैरत ज़दा ही रह गए और तंग भी आ गए कुछ। भाई वो जो बातें हैं 10-10 मिनट की, 2 प्रेस कॉन्फ्रेंस से ज़्यादा की उनकी अहमियत नहीं, जो 3-3 घंटे की 6 या 8 प्रेस कॉन्फ्रेंस उन्होंने की। नहायत कामयाब चीफ मिनिस्टर वो साबित हो सकते हैं। मसला ये होगा एक्सेसिबल वो नहीं होंगे और अफसर उनसे तंग पड़ेंगे। दूसरी बात यह है कि चौधरी परवेज़ इलाही और जहांगीर तरीन के होते और लोग भी मुखालफत करेंगे। लोग डरते हैं चौधरी निसार से। आदमी को ऐसा नहीं होना चाहिए, पंजाबी में कहते हैं ना तो इतना मीठा हो गुड़ की तरह को खाई जाएं लोग, और ना इतना कड़वा होकर थूक दें। चौधरी निसार का बेहतरीन वक्त वो था इलेक्शन से पहले। मुझे उन्होंने बुलाया मशवरे के लिए, मैंने कहा मैं आपको एक जगह ले चलता हूँ। ले चलता मेरे एक दाना आदमी के पास जिसके सियासत से इतना ताल्लुक़ नहीं है, मशवरा साहिब इल्म आदमी। उन्होंने कहा नहीं आप मुझे मशवरे दें। मैं जो मशवरा हो सकता था दिया उनको। वो चाहते हैं कि उनसे रिक्वेस्ट की जाए, अगर इमरान खान उनके घर चले जाएं, जैसे जावेद हाशमी के घर चले गए थे, उसको पीटीआई में शामिल कर लिया था, अगरचे बाद में पछताई कि मैंने क्या किया, तो वो आ जाएं। मगर चीफ मिनिस्ट्री से कम कोई चीज़ वो नहीं मानेंगे। वफाक में कोई ऐसी वजारत अगर एमएनए बन जाएं किसी ज़मीनी इलेक्शन में जिसमें उन्हें बड़े इख्तियारात हासिल हों, ये उनका डायलमा है। शख्सियात अहम होती हैं लेकिन सिचुएशन उससे बदरजा ज़्यादा अहम होती है। वो सिचुएशन को सही रीड नहीं कर सके और रूट का काम नहीं चल सकता। हैं वो बड़े दाना, उन पर करप्शन का भी कोई इल्ज़ाम नहीं है, लेकिन वो इरिटेट करते हैं लोगों को, मुखालफत पैदा करते हैं, ऐसा माहौल पैदा करते हैं जिससे लोग। ऐसे आदमी को मेरी तरह जर्नलिज्म करना चाहिए, कॉलम लिखने चाहिए, टीवी पे प्रोग्राम करना चाहिए। ऐसे आदमी लेकिन चौधरी निसार देखिए पॉपुलर पॉलिटिक्स में नहीं रहे और वो भी नवाज शरीफ के साथ ही रहे ना। जब वो आप नवाज शरीफ के साथ आपने इख्तलाफात करके अपनी सियासत को समेटा और जीप के इंतखाबी निशान पे आपने इलेक्शन लड़ने की वो किया, तो फिर आपने महवर से हटते हैं। या तो धरने से पहले जब वो मैसेजेस जा रहे थे इमरान खान के, आप उस वक्त कह देते या उसके बाद कर लेते। मेरे ख्याल में उन्होंने अपनी सियासी इनिंग्स खेल ली है। अब आएंगे तो लेटरल एंट्री से आएंगे, जिस तरह इशरत लिबास 14 साल गवर्नर है। हारून साहब कह रहे हैं कि लिबास साहब को तो नौकरी करनी है ना, चौधरी निसार को नौकरी नहीं करनी है, लीडरी करनी है। और लीडरी के रास्ते में बहुत माला जैसे हारून साहब ने कहा कि परवेज इलाही, जहांगीर तरीन इनसे मुखालफत। नवाज शरीफ साहब से आखिरी वक्तों में उनकी कोई इतनी बहुत ज्यादा वो नहीं थी, वो चल रही थी। हमें उस वक्त कहती थी मरूमा कुलसूम नवाज साहिबा, ये तो मुशर्रफ साहब के दौर के अंदर अपने घर में गए, इन्होंने तो बिट्रे किया और इन्होंने काफी मिसकम्युनिकेशन दी अकॉर्डिंग टू नवाज। नहीं, बिट्रे नहीं किया। देखिए नहीं, इस दफा जो फैसले किए बाद अहम बात आप समझ जाएंगे सर, मुशर्रफ साहब का फैसला भी बात सुने ना, मुशर्रफ मैं वही बता रहा हूँ। उसके बाद जो फैसले किए वो जिन लोगों के मशवरे से किए थे उनसे तो नाराज नहीं है, उनके जरिए तो मैसेजेस दे रहे हैं मौलाना फजलुर रहमान को। वो एक राय गलत है, चौधरी निसार बिट्रे करने वाला आदमी नहीं है। राइट, आगे आ जाते हैं इस मौजू पे। मैं चौधरी निसार को बहुत जानता हूँ, बहुत करीब से। लेकिन आपने कहा उनका अना का नहीं, खूबियां खामियां तो उनकी मैंने बातें कर दी, मतलब तो ईमानदारी से बात। वो तो देखिए, वो तो इस तरह है कि एयरपोर्ट पे हमला हुआ था, मैंने बहुत सी शामें उनके साथ, उनका फोन बंद था, वो फोन वो बंद रखते हैं 4 बजे के बाद फिर कभी बात पूछे। चलें जी, वजीर आजम इमरान खान साहब ने ट्वीट के जरिए गुज़श्ता रोज बताया कि मलेशिया, टर्की और पाकिस्तान मिलकर एक इंग्लिश चैनल बनाएंगे ताकि इस्लामोफोबिया का मुकाबला। अगर कायदे आजम इस दुनिया में वापस तशरीफ ले आए, जो कि मैं समझता हूँ पिछले 300 साल के सबसे बड़े सियासी मुदब्बर थे,
تو میرا خیال ہے کہ وہ سیاستدانوں کو پہلا مشورہ یہ دیں گے کہ ٹویٹ نہ کیا کریں. یہ بچوں کا کام ہے, یہ تفریحی کام ہے, یہ سیاست اس طرح نہیں ہوتی ہے. اب رہ گیا جی ٹیلی ویژن, بن سکتا ہے, لیکن اس سے پہلے کی کوششیں کیوں ناکام رہی ہیں؟ دیکھو آئی سی این نیوز ایجنسی بنائی, وہ کہاں گئی؟ اور چینل وینل بنانے کی کوشش کی. پاکستان میں بھی 2 چینل ایسے ہیں جن کی بڑی سرپرستی فرمائی گئی. ایک مکمل طور پہ فلاپ ہو گیا, دوسرا تیزی سے فلاپ ہو رہا ہے, لوگ اسے چھوڑتے جا رہے ہیں یا وہ لوگوں کو نکال رہے ہیں. میڈیا کیا ہے اس بات کو سمجھنا چاہیے. پہلے تو یہ جو 3 آدمی ہیں نا, دیکھیں یہ عالم اسلام کے 3 سب سے زیادہ مؤثر لیڈر سمجھے جاتے ہیں. سب سے زیادہ مہاتیر محمد, رضوان اور عمران خان, جس نے اپنے بل پہ تبدیلی پیدا کی. تینوں جو ہیں میڈیا کی آزادی کے کوئی زیادہ حامی نہیں ہے. اپنے اپنے ملکوں میں رضوان نے کتنی آزادی دی ہے, مہاتیر نے کتنی دی ہے, اور عمران خان کے دور میں آزادی کم ہوئی ہے, بڑی نہیں ہے, اور مزید کم ہو سکتی ہے. وہ میڈیا کو ناپسند کرتا ہے, میں اس کے بہت قریب رہا ہوں, آئی نو اٹ, کہ اخبار نویسوں کو وہ سخت ناپسند کرتا ہے, صحافتی کو ناپسند کرتا ہے. ٹھیک ہے نا جی. اس میں ایک سائیکولوجیکل بیریئر ہے, وہ توڑنا ہوگا. اگر آپ توڑ سکتے ہیں, دیکھیے 2 ٹی وی بنے ہیں جو پاپولر ہوئے, ایک الجزیرہ اور ایک دوسرا روس والا, کیا نام ہے اس کا, رشیا ٹوڈے. اس کے لیے کچھ چیزیں ضروری ہیں. فائنانشیل کمٹمنٹ ضروری ہے. $500 ملین فرض کیجئے ترکی دے, اور بلکہ ملائیشیا دے. $300 ملین ترکی دے اور 200 ہم دیں, یا $100 ملین جتنے ہم دے سکتے ہیں. 5 سال کی فائنانشیل کمٹمنٹ چاہیے. دوسری بات یہ پروفیشنل خطوط پہ ہونا چاہیے. تیسری بات یہ ہے کہ آپ پالیسی لائن دے سکتے ہیں. پالیسی تو ٹھیک اس نے بتائی ہے کہ بھائی عالم اسلام کا موقف بیان کیا جائے, مگر اگر صرف آپ موقف بیان کریں گے وہ تو پروپیگنڈا ہوگا. جرنلزم کیا, سی این این میں کیا, بی بی سی میں تو انہوں نے کام بھی کیا ہے, تو میں تو دیکھتا تو میں بھی رہا. سی این این, بی بی سی کیا, یہ پالیسی خطوط ہے, کام میں مداخلت نہیں کرتے. بی بی سی آپ کو کیا بتائے گا, یہ غالباً تصدیق کریں گے اس کی, خواتین اقلیتیں, ٹھیک ہے جی, اس طرح کی چیزیں, اور بنیادی انسانی حقوق. وہ یہ نہیں بتائیں گے آپ سٹوری میں کیا لکھیں گے. جو ہارون صاحب بات کر رہے ہیں نا, جو بات آپ آزادی اگر انہیں دے سکیں, الجزیرہ جیسا چینل بن سکتا ہے, اس سے بہتر بھی بن سکتا ہے. یہ پروفیشنلز بنا سکتے ہیں. پی ٹی وی کو تو آپ بنا نہیں سکے, جو بی بی سی جیسا ادارہ آپ نے بنانا تھا, وہ آپ کیسے بنائیں گے؟ وہ پروفیشنلز کہاں سے آئیں گے؟ اگر تو آ جائیں, لیکن کوشش لازمن کرنی چاہیے. کوئی کوشش بالکل سمت کیا ہونی چاہیے. اور اویس توئی صاحب, آپ سے بنیادی سوال یہ ہے کہ چونکہ آپ نے بھی ہیڈ کیے ہوئے پاکستان میں بھی یہ انگلش چینلز, اور جو انٹرنیشنل نیوز آرگنائزیشنز ہیں ان میں بھی آپ نے کام کیا ہوا, تو چیلنجز کیا ہوں گے, اور سیکنڈلی کتنی افادیت ہے, بن سکے گا؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ پاکستان کو انگریزی چینل کی ضرورت ہے, اور نہ یہ میڈیا ہاؤسز کا ویژن مائیوپک ویژن ہے, تنگ نظری ہے ادارتی, جس کی بنیاد پہ یہ ایم کیو ایم, پی ٹی آئی, پی ایم ایل این اور پاکستان پیپلز پارٹی سے بیونڈ دیکھ ہی نہیں سکتے, نہ باؤنڈری سے بیونڈ دیکھ سکتے ہیں. اسی وجہ سے نہیں ہے, ورنہ فرانس 24 بنا, جرمن ٹی وی ڈوشے ویلے بنا, RT بنا, تو یہ سارے چینلز کیا ہے, یہ انگلش اسپیکنگ نیشنز نہیں ہیں, لیکن انہوں نے کیا کیا کہ برج کرنے کو اپنے انگلش اسپیکنگ ورلڈ سے کنیکٹ کرنے کو. یہاں پہ 9/11 ہو گیا, دنیا کی ہیڈ لائن یہاں پہ سالہ سال رہی ہے, ابھی بھی مسئلے ہیں, کمیونیکیشن کا مسئلہ ہے, تو آپ اس کو کریں گے. پی ٹی وی ورلڈ نہیں کر سکتا. جو یہ لوکل میڈیا ہاؤسز ہیں, ان میں اتنی جان نہیں ہے کہ یہ آگے دیکھ سکیں. ضرورت ہے ریاست کو اور اس ملک کو ضرورت ہے اس کمیونیکیشن گیپ کو ختم. لیکن نظریاتی بنیادوں پر نیوز چینل نہیں بنا کرتے. الجزیرہ عربک بنا تھا, وہ القاعدہ کا اس وقت انہوں نے ایک نیوز القاعدہ تھی, اس کے انٹرویوز تھے, وہ کوٹ ہو رہا تھا, لیکن انہوں نے کیا کیا, دوحہ میں بیس بنایا, انگلش چینل, انگلش, انہوں نے انٹرنیشنل سٹاف ہائرنگ کی, انہوں نے تھوڑا بہت سٹلٹی تو بی بی سی میں بھی ہوتی ہے, میں مثال بھی دے دیتا ہوں, سٹل کے ساتھ ہوتا ہے, لیکن یہ اسلاموفوبیا کے اوپر نظریات کی بنیاد پر ایک اس سے دیکھ سکتے ہیں. پریس ٹی وی ہے نا ایران کا, میں 10 محرم کو دیکھتا ہوں یا 9 محرم کو دیکھتا ہوں, میں دیکھتا ہوں کہ شیعہ ورلڈ کے اسکالرز کیا کہہ رہے ہیں, لیکن میں اس کو انڈیپینڈنٹ نیوز آرگنائزیشن کے طور پہ نہیں دیکھتا. الجزیرہ انگلش از کنسیڈرڈ ٹو بی این انڈیپینڈنٹ آرگنائزیشن. اسی طریقے سے بی بی سی. دیکھیے آپ برجز قائم کریں گے نظریات کی بنیاد پہ نیوز اور نئی میڈیم سے کرتے. آپ نیوز میڈیم میں خبر کے حساب سے اور انڈیپینڈنس کے حساب سے, اس کی امپارشیلٹی کے حساب سے کر سکتے ہیں.
नाज़रीन वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। एशियन डेवलपमेंट बैंक की हालिया रिपोर्ट हारून साहब और पाकिस्तान की मईशत के हवाले से उन्होंने आगे ग्रोथ रेट के भी हवाले से कहा कि इस माली साल के आखिर तक 2.8% रहेगी। कैसे देखते हो क्या पाकिस्तान की मईशत अभी तक दलदल में है? जी बिल्कुल दलदल में है। देखिए $1 बिलियन तो उनसे लेना है, हंगामी कर्जा लेने की सोच रहे हैं, बॉन्ड मार्केट में वो उसकी करने की कोशिश कर रहे हैं। तो इसका मतलब ये क्राइसिस अभी ख़त्म नहीं हुआ है। देखिए मुझे तो 2.8% पढ़ के बड़ी खुशी हुई, एक लम्हाती सी खुशी जो होती है कि 2.4% प्रेडिक्ट किया जा रहा था। अब जो इस मईशत के मसाइल हैं उस पर हम इतनी दफ़ा बात कर चुके हैं, दोहराने की ज़रूरत नहीं है। देखिए आपने इतने ज़्यादा कर्जे लिए और अब इतने ज़्यादा आप तजादात का शिकार हैं, यानी आप खौफ, अमन और इस्तेहकाम के बगैर माशी तरक्की का क्या सवाल होता है? क्या अमन है? क्या इस्तेहकाम है? क्या कोई वर्किंग रिलेशनशिप है? सरमाया फरार हो रहा है, ब्रेन ड्रेन हो रहा है। ये पाकिस्तान तो एक 12 सिंगे की तरह हो गया जिसके सारे सींग फंसे हुए। प्रोडक्शन कम हो रही है, टैक्स आप ज़्यादा कलेक्ट करना चाहते हैं, ये बुनियादी तजाद है, ये कैसे हो सकता है? और ठहराव नहीं आ रहा है, तो उनसे पूछते हैं, अपना एक्सपर्ट से पूछना चाहिए। रिनाउंड इकोनॉमिस्ट डॉक्टर हफीज पाशा साहब इस वक्त हमें ज्वाइन कर चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, शुक्रिया हमारे लिए वक्त निकालने के लिए। अस्सलाम वालेकुम सर, ओवैस तौहीद बात कर रहा हूँ। पाशा साहब ये फरमाइएगा कि ये जो 2.8% की ग्रोथ रेट बताई है और IMF ने 2.5 2.4 तक शायद उसमें रिपोर्ट में था, तो ये बांग्लादेश के 8% देखें, इंडिया का 7.2 प्रोजेक्टेड है, मालदीव्स और नेपाल का 6.3 है, अफगानिस्तान जो एक वॉर टॉर्न कंट्री है उसका 3.5%, इन्फ्लेशन रेट 12%। तो ये क्या अलार्मिंग आपको रिपोर्ट लग रही है हफीज पाशा साहब? देखिए बात यह है कि जो खसारे हमारे थे, खास तौर पे जो करंट अकाउंट यानी कि ट्रेड पे जो हमारा खसारा है, जिसको हमें फाइनेंस करना पड़ता है डॉलर से, तो उसके नतीजे में हम IMF के प्रोग्राम में गए हैं और हमें अब कोशिश ये करनी है कि किसी तरह से हमारी माशी हालात जो हैं कुछ मुस्तकम हों। और मुझे अफसोस से कहना पड़ता है कि पिछले तकरीबन 8-9 महीने से ये एक बात वाज़ेह हो चुकी है कि पाकिस्तान बुरी तरह से स्टैगफ्लेशन में फंस चुका है। एक तरफ आप ये देखिए कि पैदावार में नुमाया तौर पर कमी आ रही है। आपका जो इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन यानी कि सनती पैदावार जो है जुलाई महीने में 3.5% कम था। अब ये भी खबर आ रही है कि कपास की फसल जो है वो इतनी अच्छी नहीं हुई है। तीसरी तरफ जो सबसे वाज़ेह तौर पर परेशान कुन चीज है कि हालांकि हमने ये किया है, इंपोर्ट्स कम किया, मगर तकरीबन हर एक इंपोर्ट में कमी आई है। 16% इंपोर्ट की मकदार में कमी आई है और इसकी वजह यह है कि डिमांड नहीं है, इंडस्ट्री बंद हो रही है। तो ये कहना कि 2.4 या 2.8 इस वक्त शरह नमू इस साल का, तो मुझे तो परेशानी इस बात की हो रही है कि हम इस लेवल तक भी ना पहुंच पाए। तो नतीजा ये है कि बड़े तेजी से हुकूमत ने कुछ इक़दाम जो लिए, रुपए की कदर इतने तेजी से गिरा दी और दूसरी तरफ सूद को इतने तेजी से बढ़ा दिया और हमारा जो मंसूबा बंदी पे खर्चा है उसको इतनी तेजी से कम किया। ये 3-4 चीजें जो मिलकर हुई हैं उससे इकोनॉमी बिल्कुल जिसे कहते हैं रुक गई है। तो लिहाजा एशियन डेवलपमेंट बैंक का भी एक फोरकास्ट जो है या आउटलुक जो है वो हो सकता है, खुदा ना खास्ता, वो ही ऑप्टिमिस्टिक हो और पाकिस्तान शायद इस साल इस हद तक इजाफा शरह नहीं होगा। हफीज पाशा साहब, हारून रशीद अर्ज कर रहा हूँ, गुजारिश ये है, क्या ये तासुर सही है जो आम तौर पे लोगों का है, सोचने समझने वाले लोगों का, कि इस हुकूमत में ऐसा कोई आदमी नहीं है या ऐसा कोई ग्रुप ऑफ पीपल नहीं है जो मईशत को भी समझता हो और सियासत को भी समझता हो? महातिर मोहम्मद ने कहा था कि 2 चीज़ें हुक्मरान को मालूम होनी चाहिए, मईशत क्या है और सियासत क्या है। क्या ये बुनियादी मसला नहीं है? जी, आप मेरे ख्याल से जो आप कह रहे हैं वो मुनासिब बात है कि जब आप स्टेबलाइजेशन की तरफ जाते हैं तो आपको इस बात का पूरा अंदाजा होना चाहिए कि सियासी हालात खराब हो सकते हैं। तो इसके लिए आपको ऐसे रिफॉर्म्स चुनने पड़ते हैं जिसके नतीजे में कुछ हद तक स्टेबलाइजेशन तो यकीनन हो,
मगर साथ साथ अवाम पर इतना ज्यादा बोझ ना पड़े कि सियासी हालात हद से ज्यादा खराब हो जाए। ये बैलेंस बहुत जरूरी है और मुझे अफसोस से कहना पड़ता है कि हमारी जो इस वक्त की हुकूमत है वो जो है वो रिफॉर्म्स को खास तौर पे जो IMF चाहती है उनको इतनी तेजी से उन्होंने इम्प्लीमेंट किया है कि माशी हालात खराब हो गए हैं। अब मैं आपको ये बताऊं कि बेरोजगारी में शायद पिछले साल तकरीबन 8 लाख लोग बेरोजगार हुए हैं, ये हमारा अंदाजा है, और तकरीबन 30 से 35 लाख लोग गुर्बत के लाइन के नीचे चले गए। ये हालात सस्टेनेबल नहीं है और सियासी तौर पर आगे चल के मुश्किलात यकीनन पेश आ सकते हैं। तो बैलेंस की जरूरत थी इसमें, आपको जैसे कहते हैं पॉलिटिकल इकोनॉमी की जरूरत है, सिर्फ इकोनॉमी की नहीं, सिर्फ पॉलिटिकल इकोनॉमी, बिल्कुल आपको उसकी जरूरत है। आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं और हम बस यही दुआ कर सकते हैं कि हमारी हुकूमत में अब इतनी समझ आ जाए कि वो पॉलिटिकल इकोनॉमी की तरफ जाए। सर आप क्या तजवीज करेंगे, 1 2 3 4 क्या चीजें हो सकती हैं? आपका तो मौजू है, आपके फिंगर टिप्स पे है, क्या चीजें आप तजवीज करेंगे जो खौफ फैल रहा है सरमायाकार में और जो बेयकीनी की फिजा है, इसको दूर करने के लिए क्या चीजें हो सकती हैं सियासी तौर पे, माशी तौर पे? 2-3 चीजें आपको करना चाहिए था। सबसे पहले जो नारा था ऑस्टेरिटी का, उसको आपने बहुत जल्दी छोड़ दिया। अब आप ये सोचिए कि आपके जो रोजाने यानी कि करंट एक्सपेंडिचर के अखराजात इस बजट में आपने अनाउंस किए हैं, अगर आप सूद पे जो खर्चा है उसको निकाल दें तो आपका बाकी खर्चा जो है वो तकरीबन 30% आपने बजट किया है उसके इजाफा। ये बिल्कुल हैरत अंगेज बात है कि आपने गवर्नमेंट को जो है फेडरल गवर्नमेंट को फैलाया है कम करने के बजाय। तो एक तो आपको ये करना बहुत जरूरी था। दूसरी तरफ आपने जो टैक्सेस का फैलाया है, ठीक है आपने डॉक्यूमेंटेशन की तरफ गए हैं, बहुत अच्छी बात है, मगर आपने अभी तक अमीर तबके को पूरी तरह से जाल में नहीं लाया है। बहुत सी चीजें ऐसी थी जो आप कर सकते थे, आपने उसके बरक जाके वेजिटेबल घी, शुगर, सीमेंट, LNG, CNG इस तरह की आम चीजों पर आपने टैक्सेस बढ़ा दिए। उसके नतीजे में अफरात ज़र में इजाफा हुआ। आपको हैरत होगी कि अगस्त के महीने में, एक महीने में 3% इजाफा हुआ है कीमतों में। और कुछ ऐसी चीजें हो रही हैं कि जो समझ में नहीं आती कि आप मुर्गी की कीमत 50% बढ़ गई है, चीनी की कीमत 35% बढ़ गई है। ये सब क्यों हो रहा है? गवर्नमेंट का जो कंट्रोल है, जो प्राइसेस कंट्रोल है, वो बिल्कुल एक लोकल लेवल पे खत्म हो चुका है। तो गवर्नेंस का भी एक तरह से फेलियर है। तो इसलिए आपको 3-4 चीजें सोच समझ के करना है। यकीनन हमें स्टेबलाइज करना है, वो उस पर कोई डाउट नहीं है, मगर तरीका जो है वो जरा मुख्तलिफ होना चाहिए था। इतनी तेजी से रुपए को गिराने की जरूरत नहीं थी और सूद को बढ़ाने की जरूरत नहीं थी। ठीक है, थैंक यू, बहुत शुक्रिया सर, बहुत शुक्रिया आपका, बड़े नवाजिश। अच्छा, जो हफीज पाशा साहब जो बात कर रहे थे, जारी बात है कि एक्सपर्ट हैं, इन्होंने IMF में भी सर्व किया है, डिफरेंट गवर्नमेंट्स में भी सर्व किया है, और जब हमने न्यूक्लियर टेस्ट किए उस वक्त भी ये थे ख़जाना के पोर्टफोलियो को। जो ये प्राइजेस बता रहे थे, जारी बात इसका मतलब है कि कंट्रोल भी प्राइजेस भी नहीं है, मुख्तलिफ जगहों पर मुख्तलिफ प्राइजेस हैं। तो जो आपको बताया 70 रुपए और 150 रुपए कंट्रोल है ना कि 50% जैसे पोल्ट्री का कह रहे हैं, 35% वो है, तो कहीं ना कहीं ये डिफर करता है जब आप जाएं। दूसरी बात है तो बिल्कुल सही कहते हैं, लेकिन मैं समझता हूँ कि जब हाशिया खींचना है हुकूमत की तो मौका परस्त अनासर फायदा उठाते हैं। वो जनाब अली करमुल्लाह वजू के जो खत है गवर्नेंस पे, उसके नाम मालिक बिन अशतर के नाम, उसमें यही है, ट्रेड पे यही है कि इन पे निगाह रखो, मतलब इन पे निगरानी रखो, मॉनिटरिंग। उसमें क्या नुकता निकलता है? मॉनिटरिंग होनी चाहिए, कानून की बड़ी बहुत ही तवज्जो। इस तरह से वज़ीर आज़म इमरान खान साहब कहते हैं कि वो कश्मीर के सफ़ीर हैं और ये मिशन कश्मीर है। लेट्स सी कि कल उनकी तकरीर जो है वो किस तरह की होती है। ऑलरेडी इंडियन मीडिया इस वक्त पैनिक का शिकार है और जो कि कहता है कि इमरान खान साहब शुरू करेंगे मोदी को अटैक करने के हवाले से कि वो उसका RSS का बैकग्राउंड है, फिर वो उस वैली से सीज लिफ्ट करने की बात करेंगे। तो इंडियन मीडिया को भी पहले से पता है कि इस तकरीर में वो किन किन नुकात पे बहस करेंगे। प्रोग्राम की टीम और हमें इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।